जी अभी तलाक हो रही है, ठीक है, मैंने इस्लाम कबूल किया है और अब उससे इस्लाम कबूल से भी बहुत ज़्यादा इशू है। वो कहता है कि मैं तुम्हें इबरत का निशान बनाऊंगा और पता चलेगा पाकिस्तान में कि वाकई ही किसी क्रिश्चियन लड़की ने इस्लाम कबूल किया है और क्यों किया, वो हिरासा कर। सलमान नामी शख्स जो है, जो इनका खावंद है, बाकायदा इनको मजबूर करता है, पहले मोहब्बत के झांसे में लाता है, लव मैरिज करता है। किस किस्म की कमाई का नजरिया? वो कहता था तुम ज़नाकारी करो और पैसा कमा के लाओ, ठीक है, और मैं घर बैठ के खाऊंगा। अब तुमने नहीं मुझे खिलाना तो किसने खिलाना है? अच्छा मुझे बताएं, कितने दिनों बाद ये मामला जो है वो खराबी की तरफ जाने लगे? 20-25 दिन के बाद। 20 से 25 दिन के बाद? जी एग्जैक्टली। जी। जनाकारी के लिए खाली फोर्स किया या बाकायदा जो है? फोर्स किया, लेके भी गया था 3 से 4 मरतबा, और इसने मेरे साथ जनाकारी करवाई भी थी, उनसे पैसे भी लिए थे। जनाकारी करवाई थी जी आपके खामन ने? जी 3 दफा? जी पैसे पे किए हुए थे। कितने पैसे दिए? दिया हुआ था उसने 50,000 रुपया। ये आपके खावन ने पैसे पकड़े हुए थे? जी मैंने शादी की थी 2021 में, ठीक है, लव मैरिज की थी। मेरे माँ बाप राज़ी नहीं थे, मगर फिर भी मैंने अपने माँ बाप को मनाया और इससे शादी की। तो घर वालों को पता था कि आप मोबाइल चलाती हैं? नहीं, पहले नहीं पता था, बाद में मैंने जब उन्हें बताया तो उन्होंने भी मुझे डांटा, समझाया प्यार से, तुमने मेरे बारे में सोचना, मैंने तुम्हारे बारे में। मैंने अपने घर वालों को कुछ भी नहीं ऐसा बताया। मैं खाना नहीं खाती थी, सारा सारा दिन रोती रहती थी। फिर मेरी माँ ने कहा कि मेरी बेटी को कुछ हो ना जाए, कर देते हैं। बाद में जब निकाह हो भी गया, रुखसती 1 महीने बाद हुई थी, निकाह भी हो गया, फिर भी मेरी माँ ने कहा कि तुम्हारे आगे मैं हाथ जोड़ती हूँ, तुम अभी भी ना कर दो। लहंगा भी जिस टाइम पहन लिया था रुखसती के टाइम, उसी टाइम भी मेरी माँ ने मेरे आगे हाथ जोड़े हैं, मगर मैं नहीं मानी थी। सलाम पाकिस्तान, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इशर और आप लोग देख रहे हैं टीवी टुडे एक नई कहानी के साथ। आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। सलमान नामी शख्स जो है, जो इनका खावंद है, बाकायदा इनको मजबूर करता है, पहले मोहब्बत के झांसे में लाता है, लव मैरिज करता है और उसके बाद घर लेके जाता है। सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं, वफाओं के वादे किए जाते हैं और इनके लिए हर चीज़ से लड़ जाने का जो है वो जज्बा दिखाया जाता है। लेकिन 15 ही दिन गुजरते हैं कि अचानक उस शख्स का जो है वो दिल फिर जाता है और उसके बाद वो इनका सौदा कर लेता है। 50,000 के एवज इनको अपने दोस्त के साथ रात गुजारने पर मजबूर करता है और कहता है बाकायदा गलत कारी करो। एक दफ़ा नहीं, कई दफ़ा इनको गलत कारी करने पर मजबूर करता है। नाज़रीन सामाइन, जिसके बाद ये खातून बाकायदा उससे पनाह मांगती हैं, उसे वास्ते डालती हैं कि किसी तरीके से मेरी जान छोड़ दो, मुझे अपने वालिदैन के पास वापस जाना है, मुझे इस तरह बेआबरू ना करो, मेरी इज़्ज़त के ऊपर दाग आएगा जिसके बाद शायद मैं शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहूँगी। लेकिन वो शख्स नहीं सुनता और पैसों के धौंस में, पैसों की लालच में इस कदर डूब जाता है कि उसे ज़िंदगी का और दूसरा कोई काम जो है वो समझ नहीं आता। नाज़रीन सामाइन, बाकायदा आज ये खातून उससे अलहदगी भी चाहती हैं और उसके साथ साथ एक अपील भी कर रही हैं कि जैसे ही मैंने उससे अलहदगी इख्तियार की और वो हराम का पैसा उसकी जेब में अब नहीं जा रहा, तो वो कहता है मैं तुम्हें जान से मार दूंगा और ना सिर्फ तुम्हें, तुम्हारे वालिदैन को भी इबरत का निशान बनाऊंगा। इन तमाम तर धमकियों के बाद ये खातून इस वक्त मीडिया के ऊपर आना चाहती हैं और अपने लिए इंसाफ की दुहाइयाँ दे रही हैं। मामला है क्या, तमाम तर हक़ाइक़ जो है वो जानने की कोशिश करते हैं, कैसे अचानक से ये बदल जाता है और क्यों सलमान के दिल पे, दिमाग पे एक काला पर्दा छा जाता है। तमाम तर तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मैंने कैसे हैं आप, खैरियत से? जी मैंने क्या हो गया, ये क्या मामला हुआ? मैंने शादी की थी 2021 में, ठीक है, लव मैरिज की थी। मेरे माँ बाप राज़ी नहीं थे, मगर फिर भी मैंने अपने माँ बाप को मनाया और इससे शादी की और ये 15 दिन 16 दिन मेरे साथ ठीक रहा। लव मैरिज थी? जी लव मैरिज थी। कितनी देर आपने पहले बात की? पहले 3-4 महीने हमारी बात चली है। राब्ता कैसा हुआ था? राब्ता इसने मुझे चोरी मोबाइल दिया हुआ था। आपको मोबाइल दिया था? जी चोरी दिया। कितने अरसे पहले की बात है? ये 2021 की बात है, लास्ट में निकाह हुआ है। 2021 की। तो घर वालों को पता था कि आप मोबाइल चलाती हैं? नहीं, पहले नहीं पता था, बाद में मैंने जब उन्हें बताया तो उन्होंने भी मुझे डांटा, समझाया प्यार से कि बच्चा ये देखो ये सही नहीं है, देखने से ही सही नहीं लग रहा था, मगर हमें नहीं था पता कि वो शादीशुदा, उसके 2 बच्चे भी थे। ना करें। नहीं, वो शादीशुदा था, उसके 2 बच्चे भी थे। जब उसके घर गई तब मुझे पहले से शादीशुदा? जी, उसकी बीवी की डेथ हो चुकी थी। उसने मुझे फोर्स किया कि अपने घर पे ना बताना, मेरी इज्जत रख लो, अब तुम मेरी और मैं तुम्हारा हूँ, तुमने मेरे बारे में सोचना, मैंने तुम्हारे बारे में। मैंने अपने घर वालों को कुछ भी नहीं ऐसा बताया। और कौन कौन से दावे, कौन कौन से झूठे वादे आपसे करता रहा?
बहुत सारे। मेरी एज छोटी थी, 14 साल की थी जब मेरी शादी हुई थी। उसने मुझे बहुत सुनहरे ख्वाब दिखाए, उसने मुझे माइल किया अपनी तरफ, अट्रैक्टिव किया, बहुत ज़्यादा कुछ किया उसने। मैं मान गई, मैंने इससे शादी कर ली और बाद में मुझ पे वो जुल्म की हद मुकर्रर कर दी गई थी कि मैं बता नहीं सकती। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि आपकी लव मैरिज होती है, बाकायदा फ़ोन दिया जाता है, छुप के इस्तेमाल करती हैं, 4 महीने बात होती है। मुझे ये बताइएगा कि आपकी बाकायदा मोहब्बत होती है, 4 महीने परवान चढ़ती है, घर में पता चल जाता है, घर वाले समझाते हैं, डांटते हैं, उसके बावजूद शादी कैसे हो गई आपकी और कहाँ पे शादी की गई? मैं खाना नहीं खाती थी, सारा दिन रोती रहती थी। फिर मेरी माँ ने कहा कि मेरी बेटी को कुछ हो ना जाए, कर देते हैं। बाद में जब निकाह हो भी गया, रुखसती 1 महीने बाद हुई थी, निकाह भी हो गया, फिर भी मेरी माँ ने कहा कि तुम्हारे आगे मैं हाथ जोड़ती हूँ, तुम अभी भी ना कर दो। लहंगा भी जिस टाइम पहन लिया था रुखसती के टाइम, उसी टाइम भी मेरी माँ ने मेरे आगे हाथ जोड़े हैं, मगर मैं नहीं मानी थी। जब इंसान के सर पे शैतान से वार होना, तब वो काम करवा के ही रहता है। मुझे बताएं कि आप रुखसत होती हैं, शादीशुदा जोड़ा जो है वो मोहब्बत करता है, ज़ाहिरी बात है लव मैरिज जो है इसको तो समझा ही ऐसे जाता है कि दोनों में अंडरस्टैंडिंग होगी और समझदारी के साथ ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे ख्वाब, बहुत सारे वादे जो है वो सजाए होंगे। क्या ख्वाब दिखाया करता था ये आपको? वो मुझे कहता था कि मैं तुम्हें बाहर लेके जाऊंगा, मरी लेके जाऊंगा, आईफोन लेके दूंगा, काफ़ी सारे ख्वाब दिखाता था, बहुत सारे दिखाता था, बहुत सारे। मेरा घर अपना है, मेरा सलोन अपना है, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है। जब गई, घर भी किराए पे था, सलोन भी नहीं था अपना, और 100 किसी से मांग, 50 किसी से मांग, ऐसे ज़िंदगी बसर नहीं की जा सकती। 100 किसी से मांग के? जी यानी कि कमाता कुछ नहीं था? नहीं, पहले जॉब करता है, बाद में फिर छोड़ दी और मुझे कमाई का नज़रिया बना रहा था। मसलन किस किस्म की कमाई का नज़रिया? वो कहता था तुम ज़नाकारी करो और पैसा कमा के लाओ, ठीक है, और मैं घर बैठ के खाऊंगा। अब तुमने नहीं मुझे खिलाना तो किसने खिलाना है? ये आपका शोर कहता था? जी ये वही है जो आपसे मोहब्बत करता था, जी जो आपको तहफ़्फ़ुज़ के सुनहरे ख्वाब दिखाया करता था? जी। तो आपने कहा नहीं कि ये तो मैं नहीं करूँगी, ये सुनहरे ख्वाब जो तुम कहते थे मेरा तहफ़्फ़ुज़ करोगे, मेरे लिए ज़िंदगी गुजारोगे, मेरे से किए वादे जो हैं वो वफ़ा करोगे, उन वादों का क्या? मैंने उसे कहा था, मगर कहता कि हम दोनों एक दूसरे का साथ देंगे तो चलेगा। कभी मैं किया करूँगा काम, कभी तुम कर लिया करना, मगर मैं किया करूँगा से क्या मुराद है? जॉब के मुतालिक। ठीक है। मगर उसने कोई ऐसी जॉब नहीं की मेरे दौरान, ठीक है। अच्छा मुझे बताएं कितने दिनों बाद ये मामला जो है वो ख़राबी की तरफ जाने लगे? 20-25 दिन के बाद। 20 से 25 दिन के बाद? जी एग्जैक्टली। जी यानी आप जाती हैं, अभी ज़िंदगी का आगाज़ भी नहीं हुआ था और आपको ये भयानक चेहरा जो है वो नज़र आने लगा? जी बिल्कुल। मुझे बताएं पहली जॉब जो है वो कितने दिनों बाद छूट गई? 25 दिनों के बाद इसने जॉब छोड़ दी और ये मुझे इस तरह फोर्स करना शुरू हो गया। जनाकारी के लिए खाली फोर्स किया या बाकायदा जो है? फोर्स किया, लेके भी गया था 3 से 4 मरतबा, किसी जगह पे भी लेके गया। मुझे उस जगह का पक्का नाम नहीं पता, एग्जैक्ट नहीं पता, मगर लेके ज़रूर गया था। और इसने मेरे साथ जनाकारी करवाई भी थी, उनसे पैसे भी लिए थे। जनाकारी करवाई थी जी आपके खामन ने? जी 3 दफ़ा? जी अब मुझे ये बता दें कि बाकायदा आपको पहली दफ़ा लेकर गया, जी। कौन थे ये लोग? उसके जानने वाले थे, दोस्त आप? पता नहीं, ये नहीं मुझे पता, मगर लेके ज़रूर गया था। पहली दफ़ा जब लेके जा रहा था क्या कह के लेके गया था? कह रहा था मेरे साथ चलो बाहर रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं जाके, मगर आगे मुझे कहीं और ही ले गया। मैंने इससे पूछा ये सब क्या है, ये क्या मसला? वहाँ गए तो क्या आपने महसूस किया, क्या देखा वहाँ? मुझे वहाँ जाके बहुत बुरा लग रहा था, बहुत ज़्यादा गिल्ट फील हो रहा था और मुझे इस तरह लग रहा था कि जैसे मैं किसी गैर मुल्क में आ गई हूँ। क्या किया लोगों ने? वहाँ पे बैठे लोग जो थे, क्या उन्होंने कोई मुतालबा किया या आप वहाँ से निकल आई राह फरार इख्तियार करके और इसको जो है वो आपने डांटा? झगड़ा हुआ। आपने झगड़ा किया उससे? वहाँ पे ही झगड़ा हुआ और इसने मुझे प्यार से मनाया, मेरे पैरों को हाथ लगाया कि अब कर लो, ठीक है, आइंदा के बाद ऐसा कोई काम नहीं होगा। इसने मेरे आगे हाथ जोड़े, इसने मुझे उनके साथ बाकायदा कमरे में, रूम में बिठा दिया। फिर वो शख्स ने क्या किया? उस शख्स ने पैसे पे किए हुए थे। कितने पैसे दिए? दिया हुआ था उसने 50,000 रुपया। ये आपके खावन ने पैसे पकड़े हुए थे जी पहले से ही और आपको वर्गला के यरगमाल बनाकर आपको बहला फुसला के जो है वो ले गया ट्रैप करके? जी। फिर उसके बाद जब अंदर बैठे शख्स ने आपको बताया कि मैंने 50,000 दे रखा है, जी। क्या आलम था तब? क्या कैफियत थी कि वो खावंद ये जिसके साथ मैं तहफ़्फ़ुज़ फील करती हूँ
اللہ اکبر. ناظرین اگر بات کی جائے خاوند ایک ایسی پرسنالٹی ہوتا ہے جسے انسان جو ہے شاید سب سے زیادہ اعتماد کرتا ہے اور یقین ہوتا ہے کہ زندگی میں چاہے کتنا ہی مشکل مرحلہ کیوں نہ آ جائے. خاوند ایک ایسی شیلٹر ہے جس کے بعد شاید کسی دوسرے مرد کی ضرورت نہیں پڑتی اور وہ تحفظ بھی کرتا ہے, کھلاتا بھی ہے, پلاتا بھی ہے, اور سب سے بڑی بات ہے غیرت اور عزت کے اوپر جو ہے وہ پہرا دیتا ہے. غیرت اور عزت پہ پہرا دینے والا شخص ہی جو ہے وہ غیرت مند کہلاتا ہے. لیکن آپ یہاں پہ معاملات دیکھیں کہ اس شخص کی کیا غیرت مر گئی تھی؟ جی آپ نے سوال نہیں کیا؟ کیے تھے, بہت زیادہ جھگڑا بھی ہوا تھا. جب باقاعدہ 50,000 دیے اور یہ آپ تک باتیں آئی, اس کے بعد اس شخص کا کیا عمل تھا؟ اس نے مجھے کہا کہ تمہیں کیا چاہیے, تم اتنا بتا دو, ہاؤس شاپنگ کرواتا ہوں تمہیں. میں نے کہا تم ایسے 50,000 تو میں تم سے کہی, تم تو وار کے مجھ سے پھینکنے والے تھے, تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ کہتا بس تب تھے اب نہیں ہے, اب ضرورت کے ٹائم تم ہی میرے کام آؤ گی. پھر باقاعدہ آپ کو غلط کاری کروائی گئی؟ جی کروائی گئی. اس کے بعد آپ گھر آتی ہیں, آپ نے اپنے گھر والوں کو بتایا, والدہ کو, بہن کو, کسی ایسی شخص سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہو جو آپ کی بات سن سکتا اور آپ کو تحفظ دے سکتا, آپ کو محفوظ کر سکتا؟ میرے گھر والوں سے وہ مجھے ملنے ہی نہیں دیتا تھا. اگر ملنا بھی ہے تو اس کے پاس ہی بیٹھ کے بات ہونی ہے, پرائیویسی والی کوئی بات نہیں تھی. یعنی کہ آپ کسی کو شکایت نہیں لگا سکتے؟ اس نے مجھے موبائل بھی نہیں دیا ہوا تھا اپنے گھر میں سے. وہ کسی سب کو منع کر دیتا تھا کہ اس کے ہاتھوں میں موبائل نہ دیکھوں. دروازہ تک نہیں مجھے کھولنے جانے دیتا تھا. درزن کے پاس وہ نہیں مجھے جانے دیتا تھا. کپڑے, جوتی, ایسا ایونٹ, عید, شادیاں کچھ بھی آنا ہے اس نے مجھے کہیں پہ بھی نہیں لے کے جانا. پہلی دفعہ جب غلط کاری پر مجبور کیا اور آپ واپس آتی ہیں تو آپ کا کیا مکالمہ تھا؟ پہلا سوال کیا کیا اور کون سی ایسی شکایت تھی جس کے اوپر آپ پھوٹ پھوٹ کے روئی اور آپ نے کہا سلمان یہ میری زندگی کی ایسی بھیانک ترین جو ہے وہ سزا تم نے دے دی ہے جو شاید آج تک میں نے سوچی نہیں تھی؟ میں نے اس سے کہا کہ مجھے تم سے طلاق چاہیے, ابھی اسی ٹائم چاہیے, مجھے میرے گھر جانا ہے. اس نے مجھے پہلا مطالبہ ہی آپ نے کر دیا؟ جی میں نے اسی ٹائم ہی کہہ دیا. پھر اس کے بعد اس کا کیا ری ایکشن تھا؟ اس سے پہلے مجھے پیار سے منایا. میں نے اپنے کپڑے وغیرہ پیک کرنے شروع کر دیے. میں نے کوشش کی کہ میں اپنی ماں کو فون کروں, اپنے باپ کو فون کروں, مگر یہ مجھے موبائل نہیں دے رہا تھا. میں نے بولا کہ میں خود ہی چلی جاتی ہوں. کپڑے پکڑے ہیں, اس نے مجھے دھکے مار مار کے نکالا. میں گلی کے کارنر تک گئی ہوں, ادھر سے مجھے مارتا ہوا, تھپڑ مارتا ہوا, میرے بال گھسیٹ کے لاتا ہوا مجھے کہہ رہا ہے میں تمہیں گھر سے نکال بھی دوں تو تم نے نہیں جانا, میں تمہیں کہوں نکل جا تو تم نے نہیں جانا. واپس لے آیا گھر؟ واپس لے آیا. پھر اس کے بعد مجھے بتائیں, جب اتنا زیادہ معاملہ ہو گیا اور اس کو پتہ بھی چل گیا کہ اب طلاق تک بات آ گئی ہے, اب مجھے رک جانا چاہیے, وہ رکا نہیں رکا. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, کہاں لے کے جاتا ہے؟ اس کے بعد ہفتے کے بعد یہ میرے ساتھ اس نے مجھے پیار سے بنایا کہ آئندہ بعد ایسا کوئی بھی کام نہیں ہوگا جس سے تمہیں جسمانی, روحانی, دلی طور پہ دکھ ہو. یعنی یقین دہانی کرا دیا؟ یقین اس نے مجھے کروا دیا. تھوڑے چند دن کے بعد اس نے مجھے شراب پلائی اور یہ پھر مجھے پھر لے گیا. نشے کی حالت میں؟ جی پھر لے گیا. کہاں لے گیا؟ اسی جگہ پہ. پھر اس نے ان سے پیمنٹ عطا کی, ٹھیک ہے, پیمنٹ لی اور پھر مجھے اسی کمرے میں بند کر دیا. جب آپ نے اس شخص کو نہیں کہا کہ یار آپ کی ماں بہن کو, آپ کے اندر بھی غیرت مر گئی ہے؟ میں نے ان کے آگے ہاتھ تک جوڑے تھے, ان کے پیروں کو تک ہاتھ لگایا تھا, اس بات سے آگے کوئی بات نہیں ہوتی. مگر وہ نہیں مان رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے بس ہم نے پیسے بھرے ہیں تو پیسے پورے کر دیں اور آپ وہ دروازہ کھلا چلی جائیں. ناظرین سامعین, یہ عجیب و غریب سی داستان ہے جہاں پہ غلط کاری کے لیے ایک خاوند جو ہے وہ مجبور کرتا ہے. پہلے باقاعدہ طلاق تک بات جاتی ہے اور اس شخص کی غیرت جو ہے وہ پھر بھی دفن تھی, تدفین تھی, اور وہ شخص جو ہے باقاعدہ پھر سے ان کو جو ہے نشے کی حالت میں, نیم بے ہوشی کی حالت کے اندر جو ہے وہ اٹھاتا ہے. باقاعدہ مغربی مشروب جو ہے وہ ان کو پلایا جاتا ہے اور پلانے کے بعد ان کو اس جگہ پر جو ہے وہ لے کر جایا جاتا ہے. وہاں سے دوبارہ پیسے بٹورے جاتے ہیں, جس کے بعد یہ خاتون جو ہے وہ اس شخص کے پیر تک پکڑ لیتی ہیں, اسے واسطے ڈالتی ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے کہ آپ کی ماں بہن نہیں ہے گھر پہ, مجھے چھوڑ دو. میری عزت جو ہے وہ داغدار ہوتی ہے اور میں اس چیز کو انتہائی ناپسند کرتی ہوں. میری روحانی جو طبیعت ہے اس کے اندر جو ہے وہ ملال آتا ہے, جس کے بعد شاید میں خود سے بہت سارے گلے اور شکوے کرنے لگتی ہوں. لیکن یہ سارے معاملات کے باوجود بھی ایک ہی کہنا تھا کہ ہم پیسے دے چکے ہیں اور تمہیں غلط کاری کرنی پڑے گی.
ناظرین سامعین، خاون جو ہے دوسری دفعہ غلط کاری کرواتا ہے، اس کے بعد آپ واپس آتی ہیں تو کیا آپ کا مکالمہ تھا، کیا بات چیت تھی؟ کیا آپ نے اس کے بعد واقعی بیگ پیک کیا اور جانے لگی؟ جی میں چلا گئی تھی واپس اپنے گھر، اپنے بابا کے پاس گئی، اور یہ گھر پہ نہیں تھا، میں بھاگ گئی گھر سے. ٹھیک ہے، میں نے اپنے بابا کو جا کے یہ نہیں بتایا کہ یہ میرے ساتھ ہوا ہے. میری بھی کچھ سیلف رسپیکٹ تھی. بالکل ایسا باپ کے سامنے کیسے جو ہے پھر اس کے بعد میں نے اپنے پاپا کو کہا میں نے اس سے ڈیورس ہی لینی ہے، مجھے نہیں پتا، میں نے اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں. میرا پاپا مجھ سے پوچھتے رہے ہیں کیا ہوا کیا، میں بس انہیں یہی کہتی رہی کہ جھگڑا ہوا ہے، صرف ایک جھگڑا ہوا ہے معمولی، میں نے اس کے ساتھ نہیں رہنا. اپنی والدہ کو بتایا؟ جی والدہ بھی میری ساتھ ہی تھی. میری والدہ نے مجھے تھوڑے دنوں کے لیے ٹائم دیا کہ تم سوچ لو، تمہاری زندگی کا یہ چھوٹے فیصلے نہیں ہوتے، پہلے تم نے جلد باز. آپ نے والدہ کو بتایا کہ والدہ میرے ساتھ یہ ہو چکا ہے؟ نہیں، یہ نہیں تھا بتایا. یہ نہیں بتایا. 15 دن آپ گھر رہی، اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ میری ماں نے مجھے ٹائم دیا کہ تم سوچ لو، پہلے جلد بازی میں شادی کی، ٹھیک ہے، اور تم اب خوش نہیں ہو، تمہیں مارتا پیٹتا، ٹھیک ہے، بس یہی بات تھی. پھر میری مما نے کہا کہ تم اب جلد بازی میں ڈیورس بھی لے لو گی تو کل کو پھر نہ پچھتانا، کیونکہ پہلی جو شادی ہوتی ہے وہ پہلی ہوتی ہے، چاہے اس کی دوسری تھی، تمہاری تو پہلی تھی نا. بالکل ایسا. میں نے کوشش کی بہت زیادہ اس کے ساتھ نبھاؤ کرنے کی، مگر وہ نبھاؤ میرے احساس، میری محبت، میرے پیار کے قابل نہیں تھا. یعنی اس کے بعد آپ نے فیصلہ اٹل کر لیا کہ اب میں کبھی اس کے پاس دوبارہ نہیں لوٹ کے جاؤں گی؟ میں نے فیصلہ کیا، مگر میں اسے دیکھ کے مائل ہو گئی، میں پھر بدل گئی، میں پھر چلے گئی. اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑے، آنسوؤں سے رویا، میں پھر چلے گئی. کتنے دن بعد آپ واپس گئی؟ تقریباً 1 مہینے بعد. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ میرے ساتھ 15-16 دن ٹھیک رہتا ہے، اور یہ مجھے کہتا ہے اب میں نے نا ایک نیا کام سٹارٹ کیا. میں نے پوچھا کیا کام سٹارٹ کیا؟ کہتا اسلحے کا. ناجائز اسلحے کا؟ جی. پھر اب وہ سیل کیا کریں گے، مگر اب میں تمہاری جسم فروشی نہیں کروا سکتا، مجھ سے اور برداشت نہیں ہوتا. میں نے کہا اچھا. میں نے کہا آگے؟ تو کہتا اب ہم یہ مل کے کر لیں، تمہارے ساتھ مجھے بہت زیادہ سیفٹی ہے، میں پکڑا نہیں جاؤں گا. ٹھیک ہے. میں نے اسے اسی ٹائم منع کر دیا، چند دنوں کے بعد میں نے اسے منع کر دیا. اس نے پھر مجھے پیار سے منایا. میں اس کے ساتھ 1-2 مرتبہ گئی، سگنل آیا، کوئی روڈ پہ سگنل تھا، میں ادھر رکی ہوں، میں بائک سے اتر گئی ہوں، ادھر ملازم تھے. میں ڈر گئی دیکھ کے کہ شاید یہ مجھے تو نہیں، ہمیں تو نہیں پکڑنے آگے. میں نے اس کا بیگ اس کو پکڑایا اور میں سائڈ پہ کھڑی ہو گئی. میں نے کہا میرے ہاتھ جڑے دیکھ لو اور مجھے جانے دو. وہ سگنل پہ کھڑے تھے مگر پھر بھی مجھے خوف آ گیا. پھر آپ نے تعلق جو ہے وہ کتنی دیر بعد اختتام پذیر کر دیا کہ ایک شخص جو ہے وہ اس قدر جرائم پیشہ دنیا کے اندر ڈوبا پڑا ہے کہ اس کو نکالنا مشکل ہے، تو آپ نے کیسے اسے پناہ لی؟ میں نے اب 2-3 ہفتے ہو گئے میں اپنے گھر سے بھاگی. ٹھیک ہے، اس نے اس رات بھی مجھے مارا اور میرا سارا بستر گیلا کر کے واش روم میں سے پانی کی بالٹی بھر کے لا کے گیلی کر دی اور مجھے کہتا تم گیلے بستر پہ سو گی. سردیوں میں؟ جی. میں گھر سے بھاگی. نہیں گرمی تھی. اب مجھے یہ بتائیں کہ اسلحہ جب آپ یا اسلحہ ڈیلر یہ بننے لگا اور باقاعدہ اسلحہ کی جو ناجائز فروشی ہے وہ کرنے لگا، تو آپ نے باقاعدہ لڑائی جھگڑا کیا اور اس کے بعد آپ واپس آ گئے گھر؟ جی واپس آئی. میں پھر چلے جاتی تھی. میں پھر 6 مہینے رہ کے گئی ہوں کہ پھر شاید بدل جائے. میں نے اس کے ساتھ نبھا کرنے کی اتنی کوشش کی ہے، یہ نہیں بدلا. پھر اس کے بعد آپ نے طلاق لے لی؟ جی ابھی طلاق ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، میں نے اسلام قبول کیا ہے اور اب اس سے اسلام قبول سے بھی بہت زیادہ ایشو ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں عبرت کا نشان بناؤں گا اور پتہ چلے گا پاکستان میں کہ واقعی ہی کسی کرسچن لڑکی نے اسلام قبول کیا ہے. اور کیوں کیا؟ وہ ہراساں کرتا ہے مجھے کہتا ہے میں نے تمہیں جان سے مار دینا، تمہاری ٹانگ بازو توڑ دینی اور گھر بٹھا دینا، ادھر بیٹھ کے کھاؤ گی تم. یعنی آپ کو دھمکایا جا رہا ہے؟ جی میرے گھر والوں کو بھی دھمکایا جا رہا ہے. میرے گھر والوں کو وہ چین سے بیٹھنے نہیں دے رہا. میری ماں کو پرسنلی طور پہ تنگ کرتا ہے، گھر والوں کو تنگ کرتا ہے، بہت زیادہ تنگ کرتا ہے. مجھے بتائیں اسلام کی ہدایت کا جو سرچشمہ ہے وہ آپ کو کیسے ملتا ہے؟ مجھے کیسے خیال آیا کہ آپ مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے؟ میرے ساتھ جتنا بڑا ظلم اور سفاکیت، ایک عجیب و غریب سی داستان ہے آپ کی زندگی کی، یہ جو جتنے مظالم آپ پر گزرے، اس کے بعد کیسے آپ نے رجوع کیا خدا تعالیٰ کی طرف اور آپ نے کہا کہ آپ مجھے اسلام قبول کرنا چاہیے؟ بس فرشتہ آنا ہو تو وہ کسی بھی روپ میں آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جب اپنا ثنا بھیجنا تھا مجھے کسی بھی روپ میں آ گیا. اور مجھے شروع سے ہی مسلم مذہب پسند تھا، شروع سے. یعنی آپ نے کتنے دن پہلے جو ہے وہ اسلام قبول کیا اور کن کے ہاتھوں میں اسلام قبول کیا؟
میں نے اپنی مرضی سے خود اسلام قبول کیا. مجھے کسی بھی قسم کا کسی نے بھی زور زبردستی نہیں کیا. مجھے اچھا لگتا تھا, میں نے اپنے دل سے اسے مانا اور میں نے اسے قبول کیا. ناظرین سامعین, یہ وہ خاتون ہے, اب آپ چاہتی کیا ہیں؟ اب میں یہ چاہتی ہوں کہ یہ جو مجھے ہراساں کرتا ہے یہ نہ کریں. مریم نواز صاحبہ کے آگے میری اپیل ہے کہ پلیز مجھے انصاف دیا جائے. اس کی ہر جگہ پہ سنی جا سکتی ہے, مگر میں اس ملک کی بیٹی ہوں, پاکستان کی بیٹی ہوں, مریم نواز کی بیٹی ہوں. مجھے پتہ ہے کہ میں مریم نواز سے انصاف مانگوں گی اور مجھے انصاف ملے گا. مجھے تحفظ چاہیے, مجھے سیفٹی چاہیے, اپنے گھر والوں کے لیے بھی, اپنے ماں باپ کے لیے, اپنے بہن بھائیوں کے لیے, اپنے لیے بھی. اتنا خوف ہے اس کا؟ جی بہت زیادہ. میں اپنے ماں باپ سے نہیں مل رہی اس خوف کی وجہ سے. اللہ اکبر. اللہ پاک آپ کا ایمان جو ہے اس پہ استقامت عطا فرمائے, اور ہماری دعا ہے کہ اتنی بڑی مشکل اور پریشانی سے شاید یہ شخصیت, یہ خاتون دوچار رہی ہیں, ان کے لیے جو ہے آسانی کا معاملہ ہو. لیکن یہاں پہ میں اپیل ضرور کرنا چاہوں گا وزیر اعلیٰ جناب مریم نواز صاحبہ سے کہ یہ وہ ریڈ لائن ہے جس کی بات کی جاتی ہے, جس کے ساتھ اس قدر ظالمانہ طریقے سے جو ہے وہ زندگی بسر کرنے کے لیے باقاعدہ تشدد بھی کیا جاتا رہا اور مجبور کیا جاتا رہا کہ آپ جرائم پیشہ عناصر کا ساتھ دو. آپ جرائم پیشہ عناصر کے گھر میں گھس کر باقاعدہ جو جرائم کرتے ہیں ان کی روک تھام کے لیے ایک شیلٹر بن کے جو ہے ورکنگ کرو. لیکن اس کے اوپر انہوں نے جو ہے ڈینائی کیا, اور اس ساری صورتحال کو جو ہے میڈیا پہ رکھنے کا مقصد بھی صرف اتنا سا ہے. یہ باقاعدہ اسلام قبول کر چکی ہیں, اور ان کا جو سابقہ خاوند ہے یا موجودہ خاوند کہا جا سکتا ہے اس کو, وہ ابھی تک جو ہے ان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے. مریم نواز صاحبہ, میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ جلد از جلد اس واقعے کا نوٹس ضرور لیں گی, اور اس کے بعد یہ جو تحفظ ہے جس کی یہ بات کر رہی ہیں اس کی یقین دہانی باقاعدہ کرائی جائے گی, اور ان کو جو ہے وہ محفوظ زندگی اور محفوظ مستقبل جو ہے وہ دیا جا سکے گا. مجھے آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے گا, ملاقات کروں گا اگلے پروگرام میں اللہ نے کے بعد.